ایس پی ٹریفک نہیں کرنا ہے تو انچارج ٹریفک کو کیوں تعینات کیا گیا صرف کمیشن کے لیے؟ ناظرین آپ کو آگاہ کریں ہری پور سے جہاں ہمارے بیورو چیف تنویر تنولی کے مطابق عوام کا ٹریفک انچارج کی تبدیلی کا مطالبہ۔ بتائیں کہ ڈی ایس پی ٹریفک شہزادی نوشاد گیلانی نے چھپر روڈ پر بنے ہوئے المعروف دربند اڈہ کا دورہ کیا، جہاں پر نہ تو کسی قسم کی صفائی کا انتظام ہے اور نہ ہی کرونا ایس او پیز پر عمل کیا جا رہا ہے۔ یاد رہے کہ اس سے دو مہینے قبل بھی ڈی ایس پی ٹریفک شہزادی نوشاد گیلانی نے ان اڈوں کو وارننگ دی تھی، لیکن اس پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا اور اب مزید دو ہفتے کی مہلت دے دی گئی ہے۔ ہر اڈے پر خواتین کے بیٹھنے کے لیے باپردہ جگہ اور پینے کے صاف پانی اور صاف ستھرے واش روم اور اڈے پر صفائی کا انتظام کیا جائے، عمل نہ کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز۔